الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ناظرين خير مقدم ہے آپ کا. رحمۃ للعالمین اپنی سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کی روشنی میں اس پروگرام میں ہم آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمۃ للعالمینی اور آپ کی پاکیزہ تعلیمات, وہ تعلیمات جو تمام جہانوں کے لیے امن و سلامتی, راحت اور سکون اور تمام انسانوں کے لیے, تمام جانداروں کے لیے, تمام جہانوں کے لیے سراپا رحمت, سکون اور سلامتی کا باعث ہے. اس پروگرام میں ہم آپ کو جہاں یہ بتلائیں گے کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پاکیزہ سیرت میں, پاکیزہ زندگی میں دنیا کی ضلالت و گمراہیوں کو کس اعتبار سے دیکھا اور پھر کتنی سچائی کے ساتھ, ہمدردی کے ساتھ, حوصلہ مندی کے ساتھ, بے سر و سامانی کے باوجود کتنے پیار بھرے اور خیر خواہی کے انداز میں انسانیت کی رہنمائی فرمائی اور انسانوں کو ضلالت و گمراہی سے نکال کر, ظلم و زیادتی سے نکال کر, آپس کی نفرتوں اور عداوتوں سے نکال کر عدل و انصاف کی شاہراہ پر گامزن کیا, میل محبت اتنا بڑھایا کہ شیر و شکر کر دیا, اور ضلالت اور گمراہیوں کی تاریکیوں کو اپنی نورانی تعلیمات سے ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا. ہم چاہیں گے کہ آپ اس پروگرام کو اس انداز سے دیکھیں کہ ہمارے رسول اس دنیا میں کیا لے کر آئے تھے, انسانیت کو آپ نے کیا دیا اور انسانیت کو کیا دے کر آپ گئے, اور اس کی روشنی میں پھر یہ دیکھیں کہ آج مسلمان کیا کر رہا ہے, اور ہمارے بعض نادان غیر مسلم بھائی ظلم و زیادتی اور ناانصافی کی انتہا کرتے ہوئے کس طرح اس پاکیزہ رسول اور اس کی پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ظلم و ناانصافی اور اتیاچار کا برتاؤ کر رہے ہیں. ہمیں ان سے زیادہ شکایت نہیں ہے. جب زمانے میں ظلم و زیادتی کی ہوائیں چلنے لگتی ہیں تو بڑے بڑے لوگوں کے مزاج بگڑ جاتے ہیں, اور جب بڑی طاقتیں کسی سازش کے تحت کسی معصوم, مظلوم, بے قصور کو ظالم اور اتیاچاری ثابت کرنے پر تل جائیں تو زمانے کے موجود وسائل اپنے آپ وہی کہنے لگتے ہیں جو یہ ظالم اور بے انصاف لوگ کہلوانا چاہتے ہیں. ہمیں ان کا زیادہ شکوہ نہیں ہے, شکوہ ہمیں اپنے لوگوں سے ہے, ان لوگوں سے ہے جو رحمۃ للعالمین کو جانتے ہیں, مانتے ہیں, کلمہ پڑھتے ہیں, محبت کا دعویٰ کرتے ہیں. اگر یہ حضرات اپنی زندگی میں رحمۃ للعالمین کی تعلیمات کو اتارتے, اس پر چلتے, اس سے لوگوں کو آگاہ کرتے, آپ کی سیرت خود پڑھتے
اور دوسروں کو پڑھنے کے لیے دیتے تو ایک دو نہیں، سو دو سو نہیں، ہزار دو ہزار نہیں، لاکھوں کروڑوں انسان کی زندگی میں انقلاب آ سکتا تھا۔ لیکن نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ اور مقدس زندگی اور آپ کی پاکیزہ اور مقدس تعلیمات ہم نے ایک طرف رکھی ہوئی ہے، اور آپ کی پوری سیرت میں سے صرف اگر ہمیں یاد ہے کچھ تو سیرت صرف چند معجزات، خارق عادات اشیاء۔ ہم معجزات کا انکار نہیں کرتے، ہمارے نبی کے سارے معجزات برحق ہیں، اور ایک ایمان والے کے لیے اس کے اندر بہت سامان ہے اپنے ایمان کو مضبوط، مکمل اور بہتر بنانے کا۔ لیکن گلہ ہے اگر، شکوہ ہے اگر، تو صرف اس بات کا کہ رحمت للعالمین کا لقب رکھنے والے نبی کی امت نے آپ کی رحمت للعالمین کا بیان نہ عمل سے کیا، نہ کردار سے کیا، نہ زبان سے کیا، نہ قلم سے کیا، اور نہ ہمارے سماج اور ہماری زندگیوں میں اس کا کوئی اثر نظر آیا۔ باطل پرستوں کے پروپیگنڈے کا اس حد تک ہم شکار ہوئے کہ اپنے نبی محترم کی پاکیزہ زندگی کو چھپا کر صرف معجزات کے اظہار پر مطمئن ہو گئے، اور یہ ہمارا بہت بڑا قصور تھا، کوتاہی تھی، غلطی تھی، اور ہمیں اس کو تسلیم کرنا چاہیے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جن لوگوں کے درمیان بھیجا گیا تھا اور جن کے درمیان رسول اکرم نے زندگی کے ایام گزارے تھے، چار قسم کے لوگ تھے۔ سب سے پہلے وہ تھے جو مشرکین مکہ و کفار مکہ کہلاتے تھے، دوسرا گروہ وہ تھا جو مسلمین اور مومنین کے پاکیزہ اور مقدس لقب سے ملقب تھے، اور تیسرا گروہ وہ تھا جو منافقین کا تھا، اور چوتھا گروہ وہ تھا جو یہود و نصارہ پر مشتمل تھا۔ کفار مکہ اور مشرکین مکہ کی مخالفت سمجھ میں آتی ہے، وہ جانتے تھے کہ جو پیغام یہ نبی دے رہا ہے اس سے ہمارے موجودہ سارے نظام کو صرف نقصان نہیں، یہ جڑ سے ہی ختم ہو جائے گا، نہ ہماری سیادت رہے گی، نہ قیادت رہے گی، نہ باپ دادا کا دین رہے گا، نہ باپ دادا کے عقائد رہیں گے۔ اور عرب میں مکہ کے متولی ہونے کی حیثیت سے جو ہمارا وقار ہے، جو ہماری عزت ہے، وہ تو سراسر ضائع ہو جائے گی۔ پھر عرب کے سارے لوگ اپنے باپ دادا کے دین پر ہیں، اگر ہم مان لیتے ہیں تو جیسے ان کے سب لوگ دشمن ہو رہے ہیں ایسے ہی ہمارے دشمن ہو جائیں گے، ہماری تجارتوں کا کیا ہوگا، ہمارے اقتصادی نظام کا کیا ہوگا۔ یہ تمام خدشات تھے جس کی بنا پر مشرکین مکہ، کفار مکہ رسول اکرم کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ دوسرا گروہ مومنین و مسلمین کا تھا، اس گروہ نے اپنے باپ دادا کا دین چھوڑا، فرسودہ خیالات اور بیہودہ عقائد سے توبہ کی، پرانی رسموں کو تیاگ دیا،
انصاف اور عدل پر مبنی زندگی گزارنے کے لیے تیار ہو گئے، لیکن دشواریاں آئیں، پریشانیاں آئیں، ظلم و زیادتی کا شکار بنایا گیا، گھر چھین لیے گئے، حد تو یہ ہے کہ مال و پیسہ تو چھینا ہی تھا، بیوی بچے تک چھین لیے گئے، اپنے وطن سے ظلم و زیادتی کر کے ان کو نکلنے پر مجبور کر دیا گیا۔ لیکن ان لوگوں نے صداقت، شجاعت، بہادری، اولو العزمی، صبر و شکر کی انتہا کر دی۔ اس قدر اعلیٰ معیار کی زندگی گزاری کہ یہ زندگی اور یہ معیار باقی دنیا کے کسی دربار میں نظر نہیں آتا۔ ان لوگوں نے ہمارے لیے، دنیا کے لیے، کائنات کے لیے، رہتی دنیا تک کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دن، رات، صبح، شام، جاڑا، گرمی، برسات، لڑائی، جنگ، امن، غرض یہ کہ کوئی چیز ایسی نہیں تھی جو محفوظ نہ کی ہو۔ آپ نے عقیدہ کیسا رکھنے کا حکم دیا، آپس کے میل ملاپ کے بارے میں کیا فرمایا، پیار، محبت اور بھائی چارے کا حکم کس انداز سے دیا، تجارتیں کیسے کیں، خرید و فروخت کے احکام کیا بیان فرمائے، ماں باپ کا احترام کس قدر بتایا، بڑوں کی عزت اور چھوٹوں پر شفقت کرنے کی تعلیمات کیا بیان فرمائیں۔ غرض یہ ہے کہ اللہ سے لے کر بندوں تک اور کاروبار سے لے کر اعمال و کردار اور معاملات تک تمام تعلیمات کی کمنٹری اس طرح سے اور اس قدر گہرائی کے ساتھ سوچ کر سمجھ کر محفوظ رکھی کہ دنیا میں کوئی دوسری مثال ایسی نہیں ملتی۔ صرف اتنا نہیں کہ انہوں نے زبانی طور پر ان چیزوں کو یاد رکھا، ذہنی طور پر ان چیزوں کو محفوظ رکھا، نہیں، یہ ساری چیزیں ان کی زندگی میں رچ بس گئیں۔ وہ سوتے تھے تو آپ کے فرامین کی روشنی میں، جاگتے تھے تو فرامین کی بنیاد پر، چلتے تھے، کاروبار کرتے تھے، لوگوں سے ملتے تھے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ان تمام کی بنیاد ہوتی تھی۔ اپنے باپ، بھائی، ماں، برادر اور رشتہ دار، ناطے دار تمام کے ساتھ ان کا معاملہ، اپنوں کے ساتھ، غیروں کے ساتھ، مسلموں کے ساتھ، غیر مسلموں کے ساتھ، یہود کے ساتھ، نصارہ کے ساتھ، مشرکین کے ساتھ، کفار کے ساتھ، جو کچھ رسول اکرم کی تعلیمات تھیں اس کو انہوں نے کر کے دکھایا، اور وہ پاکیزہ تعلیمات مسلمانوں کے دل میں گھر کر گئیں، دماغ میں اتر گئیں اور عمل و کردار میں نقش ہو گئیں۔ یہی گروہ ہے جو رحمت للعالمین کی پاکیزہ تعلیمات بھی بتلاتا ہے اور آپ کے پاکیزہ کردار کو اجاگر بھی کرتا۔ تیسرا گروہ منافقین کا، منافقین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کرنے کے بعد، یعنی مدینہ میں، یہ گروہ آپ کے سامنے آیا۔ ان لوگوں نے بظاہر کلمہ پڑھنے کا ڈرامہ کیا، لیکن دل میں اسلام اور داعی اسلام کی نفرت تھی۔ ہر وقت تمنا اور آرزو یہ تھی
کہ اسلام مٹ جائے، دائیے اسلام مٹ جائے، لیکن وہ جیسے کہا ہے نا کسی نے کہ ہم کو مٹا سکے یہ زمانے میں دم نہیں، ہم سے زمانہ خود ہے زمانے سے ہم نہیں، نہ اسلام مٹا نہ دائیے اسلام مٹے نہ ان کی پاکیزہ تعلیمات مٹی، لیکن منافقین کا وہ گروہ صفحہ ہستی سے مٹ گیا، آج کوئی ان کا نام عزت سے نہیں لیتا، ان کا تذکرہ عزت سے نہیں کرتا، کوئی ایک آدمی بھی اپنے آپ کو ان میں سے ایک آدمی کی طرف بھی نسبت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ رہی بات یہود و نصارہ کی، باوجود اس کے کہ آپ کے ظہور سے پہلے، تشریف لانے سے پہلے دعائیں کرتے تھے، تمنائیں اور آرزوئیں کرتے تھے، مکہ اور آس پاس کے مشرکین و کفار کے مقابلے میں اپنی فتح مندی کے تذکرے کرتے تھے کہ جب آخری رسول آئے گا تو ہم اس کے ساتھ مل کر تم سے لڑیں گے اور ایسا تمہیں شکست دیں گے، ایسا تمہیں ماریں گے کہ تمہاری سات پشتیں یاد کریں گے۔ لیکن بے انصافی، ظلم و زیادتی اور حد ہو گئی کہ یہ ساری باتیں کل تک کہتے تھے، آج سب کچھ بھول کر آپ کی مخالفت پر آمادہ۔ اس لیے نہیں کہ وہ پہچانتے نہیں تھے آپ کو، آپ کو جانتے تھے، قرآن نے گواہی دی، یعرفون کما یعرفون ابناءہم، ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے آپ کو جانا نہیں ہے، پہچانا نہیں ہے، یہ آپ کو ایسے جانتے ہیں کہ آپ آخری رسول، سچے رسول، اور وہ رسول جس کی پیشن گوئی ہمارے نبیوں نے کی ہے، علامتیں بتائی ہیں، نشانیاں بتائی ہیں، وہی رسول ہیں آپ، ایسے پہچانتے ہیں جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں۔ لیکن نہ انصافی کا کوئی علاج نہیں ہے، ظلم و جور کا کوئی علاج نہیں ہے، جھوٹ پر اگر کوئی آدمی کمر باندھ لے تو اس سے کوئی اچھی توقع نہیں کی جا سکتی۔ یہ چار گروہ اور اس کے درمیان رحمت للعالمین کا ظہور اور زندگی کے 63 سال نہایت تنگی، ترشی، پریشانی اور نہایت اعلیٰ قیادت، سیادت، سپاگری، ان تمام ایک سے دوسری صفت میل نہیں کھاتی، لیکن رحمت للعالمین کی سیرت میں یہ سارے رنگ ایک سے بڑھ کر ایک نظر آتا ہے۔ داد و دہش میں دشمن گواہی دیں کہ اس سے بڑا کوئی سخی نہیں، اور غربت کا عالم یہ ہے کہ جب غزوہ خندق کے موقع پر صحابہ کرام نے اپنے پیٹ سے کرتا اٹھا کر رسول رحمت کو دکھایا کہ اللہ کے رسول، کھانے کو کچھ نہیں ملا ہے، حالت بہت خراب ہے، تو جواب زبان سے نہیں دیا، رسول رحمت نے اپنے بطن مبارک سے اپنا پیراہن مبارک اٹھایا اور جانساروں کو دکھایا، تو جانساروں نے دیکھا کہ دو پتھر بندھے ہوئے ہیں، جتنی بھوک تمہیں لگی ہے اس سے دگنی بھوک لگی ہوئی ہے، جب سے تم نے نہیں کھایا ہے اس سے زیادہ وقت کا میں بھوکا ہوں، لیکن جو کام ہمیں کرنا ہے وہ بہرحال کرنا ہی ہے، آپ کی صاحبزادی آپ کے گھر تشریف لے گئیں، آپ موجود نہیں تھے گھر پہ، امہات المومنین نے پوچھا بیٹی کیسے آنا ہوا،
अब्बा हुजूर से मिलना था, नहीं कोई बात हो तो बता दो हम कह देंगे, नहीं नहीं कोई बात नहीं है, और चली गई। रसूल अकरम जैसे ही काशाने नबूवत में दाखिल हुए, उम्महातुल मोमिनीन ने बतलाया, बिटिया आई थी, क्या बताया, कोई ज़रूरत थी, किस कैसे आना हुआ, कुछ बताया नहीं, लेकिन लग ऐसे रहा था कि कोई ख़ास बात है जो आपसे कहने आई थी। अंदर नहीं गए, बाहर को रुख किया, वो हज़रत फ़ातिमा खातून जन्नत के घर तशरीफ़ ले गए। तफसीलात तो बहुत हैं, तमाम को छोड़ देते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर पहुँचे तो खातून जन्नत उठकर खड़ी हो गईं, अब्बा के एहतराम में, जगह इतनी नहीं है घर में, इसलिए मजबूरन खड़े होकर आपको जगह देती हैं बैठने के लिए। दुआ सलाम के बाद पूछा, बेटा घर गई थी? हाँ अब्बा जान घर गई थी। किस लिए, कोई ज़रूरत थी? हाँ एक ज़रूरत थी, उसके लिए बताओ। मुझे अली ने बतलाया कि आपके पास बहुत सारे ग़ुलाम आए हैं और आप ग़ुलाम बांट रहे हैं, एक मुझे भी इनायत हो जाता तो मेरी मशक्क़त, मेरी परेशानी कम हो जाती। हाथ देखिए मेरे, गट्ठे पड़ गए हाथों में चक्की पीसने से। मेरी पीठ देखिए, मेरी कमर देखिए, दूर से पानी भर कर लाती हूँ मशक में, निशान पड़ गए हैं मशक के। अगर एक मुझे मिल जाता तो मेरी मशक्क़त कुछ कम हो जाती। क्या बेटा, मिल तो जाता लेकिन तुमने बहुत बाद में कहा, ग़ुलाम आए थे और बहुत सारे थे लेकिन मैंने सब तकसीम कर दिए, अपने लिए भी कोई नहीं रखा कि वो तुम्हें दे देता, अपनी अजवाज के लिए भी कोई नहीं रखा कि वो तुम्हें दे देता, सब मदीने के उन कबीलों में, उन घरों में ग़ुलामों को तकसीम कर दिया जिनके वालिदैन जंगों में शहीद हो गए। यतीम बच्चों का सहारा बनाने के लिए ये ग़ुलाम कमाएं और इन बच्चों की किफालत करें। अब तो कोई है नहीं, और अगर फिर कोई आया तो याद रखेंगे, लेकिन ऐसा करो, मैं तुम्हें एक तस्बीह बता देता हूँ, वो पढ़ा करो, ये तस्बीह तुम्हें ग़ुलाम से बेहतर और अच्छी और ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगी। फरमाइए का सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह, ये तस्बीह है, ये पढ़ा करो। आए हाय, रहमतुल्लिल आलमीन को देखो, अपनी साहिबजादी के लिए तस्बीह बता दी और कमज़ोर घरानों और यतीमों के लिए ग़ुलाम बांट दिए। परवरदिगार हमें और आपको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन देखते रहिए ये प्रोग्राम रहमतुल्लिल आलमीन अपनी सीरत और तालीमात की रोशनी में। फिर मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।